अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे एंड बेहतरीन होंगे। द डार्क डीएनए। नाजरीन किराम, क्या ऐसा हो सकता है कि आप गाड़ी में 20 मील सफ़र तय करें और आखिर में आपको पता चले कि जिस गाड़ी में आपने सफ़र तय किया है इसका इंजन सर से है ही नहीं। नाजरीन, क्या ऐसा हो सकता है कि सुबह तुलू हो जाए और सूरज ना निकले? अगर आप हमारे इन जुमलों से चौंक गए हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि हम एक अनसुलझी साइंसी मैथ्स से पर्दा उठाने वाले हैं जिसमें पूरी दुनिया के साइंसदानों के जहानत पर सवाल या निशान छोड़ रखा है। मजीद आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल एक्सपोज दुनिया सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके साथ घंटी का बटन ऑन कर दे, ताकि ऐसी मजीद कई अनसुलझी और अनसमझी साइंसी वीडियो आप तक पहुंच सके। नाजरीन किराम, असर हाजिर के दुनिया लादनीयत की तरफ गामजन और खुदा के वजूद से इनकारी साइंसी दुनिया है। यहाँ इंसानी मुशाहिदे से गुजरने वाली हर चीज अकीदा और इस अकीदे की तैयारी में इस्तेमाल होने वाले तमाम नजरियात मजहब है। साइंस और मजहब के इस गहमा गहमी में जब भी मादी नजरियात का पलड़ा भारी हुआ तो साथ ही जबरदस्त कुव्वत की अनदेखी हस्ती ने चौंका देने वाली पहलुओं से अपना होने का एहसास दिलाया, जिससे साइंस का माता एक लंबे अरसे के लिए टिनक जाता और मादियत परस्त अपने ही नजरियात के सामने बेबस नजर आते। आज के वीडियो डीएनए से जुड़े ऐसे ही बेबस कर देने वाले साइंसी पहलू से मुताल्लिक है, जिसे द डार्क डीएनए कहते हैं। ये एक पेचीदा सवाल है, ये एक अनसुलझा राज है, ये एक ऐसा सवाल है जो उन लोगों के अक्ल शऊर के लिए सवाल या निशान बन चुका है जो कहते हैं कि कायनात एक महज एक खुदकार निजाम है। बादल के बगैर बारिश और धुएं के बगैर आग नहीं जल सकती। अगर हकीकत में कोई खुदा होता तो कभी न कभी सूरज के बगैर उजाला तो होता या बादल के बगैर बारिश तो होती। नाजरीन, इन लोगों के बकौल ऐसा नहीं हुआ क्योंकि कायनात एक खुदकार निजाम है। ऐसे किसी खुदा से मंसूब करना एक जहनी फतूर है। नाजरीन, ये नज़रिया पूरी ताकत और अक़वाम आलम में मकबूल हो रहा है, लेकिन साइंसी दुनिया में अचानक एक सवाल खौफनाक ज़िलज़ला बनकर उभरा, जिसे साबित कर दिया कि बादल के बगैर बारिश और सूरज के बगैर उजाला तो बहुत दूर की बात है। अब कायनात इससे भी बड़ा काम करने की सलाहियत रखता है। नाजरीन, द डार्क डीएनए क्या है और इस सवाल में वो कौन सा पुरस्कारियत छुपी है जिसने मादियत परस्तों ने तमस्खुर को हैरत में बदल दिया। नाजरीन, साल 1869 के इब्तिदाई दिन थे जब यूरोपीय साइंसदान जेम्स वोल्फस्टर ने इंसान के पैदा होने का असल मंबा डीएनए दरियाफ्त किया। ये खोज की एक नई दुनिया थी। नाजरीन, डीएनए क्या चीज़ है? इसको कुछ यूँ समझा जा सकता है कि इंटरनेट पर चलने वाली तमाम वेबसाइट के पीछे एक पेचीदा कोडिंग मौजूद होती है जिसे HTML कहते हैं। ये एक खुफिया जुबान होती है। इस जुबान में तय किया जाता है कि इंटरनेट पर चलने वाली वेबसाइट कैसी दिखाई देगी, इसमें मवाद कहाँ कहाँ शो होने चाहिए, किस जगह इश्तिहार चलेगा और किसी जगह आर्टिकल रखे जाएंगे। यह सब कुछ बज़ाहिर खूबसूरत दिखाई देने वाली के पीछे मौजूद कोडिंग में लिखा होता है। बिल्कुल इसी तरह इंसानी जिस्म के हर हिस्से में मौजूद खुलियों सेल्स के अंदर एक पेचीदा जुबान मौजूद होती है जिसे डीएनए कहते हैं। पूरे जिस्म का निज़ाम डीएनए की फराहम करदा मालूमात की रोशनी में काम करता है। यह निज़ाम कुछ इस तरह वर्किंग स्टेप्स तय करता है। मिसाल के तौर पर आपके सर के बाल कट गए हैं। अब डीएनए नए बालों के पैदावार के लिए बालों को कंट्रोल करने वाले हार्मोन्स को जेनेटिक इंफॉर्मेशन सेंड करेगा।
اس انفارمیشن میں بتایا گیا ہوگا کہ بال ملائم ہوں گے یا گنگریالے، بال نقص سے پاک ہوں گے یا نقص زدہ، بالوں کو کتنی لمبائی تک پہنچ کر رک جانا ہے۔ ڈی این اے یہ معلومات ہارمونز کو سینڈ کرتا ہے اور پھر ہارمونز ایسے پروٹین تیار کرتے ہیں جو ڈی این اے کے فراہم کردہ مشن کے عین مطابق بال پیدا کرتے ہیں۔ یوں پورے جسم کے ہارمونز ڈی این اے کے مطابق کام کردہ معلومات کی روشنی میں کام کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ قد مخصوص لمبائی پر پہنچ کر رک جاتا ہے، ناخن اپنے مقررہ رفتار کے مطابق بڑھتے ہیں۔ اگر آپ ہماری بات ابھی تک نہیں سمجھ پائے تو ایک سادہ سی مثال لیں۔ جیسے فرض کرے کہ ایک عالیشان بنگلہ ہے، اس میں ہزاروں ملازم ہیں، لیکن اس سب کے احکاماتی انفارمیشن کا ذریعہ ایک ہے اور وہ ہے اس بنگلے کا مالک۔ مالک باورچی کو حکم دیتا ہے کہ آج بریانی پکائی جائے۔ وہ بریانی کیسی ہونی چاہیے؟ اب باورچی مالک کے حکم کی تعمیل میں اپنا فن آزماتا ہے۔ بالکل اسی طرح ہارمونز کا کام بالوں کو پیدا کرنا اور بڑھانا تو ہے ہی، لیکن ڈی این اے بتاتا ہے کہ بال کیسے ہونے چاہیے۔ پورے جسم کے ایک حرکت کے پیچھے ڈی این اے کی جینیٹک کوڈنگ کام کر رہی ہوتی ہے، اور جسم کے جس حصے میں ڈی این اے معلومات ہارمونز تک نہ پہنچایا جائے وہ حصہ ناکارہ ہو جاتا ہے۔ مثلاً سر کے بال ایک عرصے کے بعد چھٹ جاتے ہیں اور دوبارہ اگاتے ہیں، لیکن اگر ڈی این اے ہارمونز کو متعلقہ معلومات فراہم نہ کرے تو بال اگتے ہی نہیں ہے اور انسان گنجے پن کا شکار ہو جاتا ہے۔ انسان کے پورے جسم کا نظام ڈی این اے انفارمیشن پر مبنی ہوتا ہے۔ ایک فرد کس طرح بولے گا، کس طرح ری ایکشن دے گا، وہ اپنے باپ جیسا ہوگا یا ماں پر جائے گا، یہ تمام انفارمیشن انسان کے اندر جینیٹک کوڈنگ کی صورت موجود ہوتی ہے، جس کی روشنی میں پورے جسم کے ہارمونز پروٹین تیار کرتے ہیں اور وجود کا نظام چلتا ہے۔ ناظرین، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک فرد بہترین سپیکر ہو لیکن اس کے اسی صلاحیت کے پیچھے کام کرنے والے ڈی این اے جینیٹک کوڈنگ سرے سے موجود ہی نہ ہو؟ یا کوئی ایسا بنگلہ ہو سکتا ہے جس میں کوئی حکم دینے والا سرے سے موجود ہی نہ ہو اور بنگلے کا نظام بھی شاندار انداز میں چل رہا ہو؟ ناظرین، بادل کے بغیر بارش تو ممکن ہے، ڈی این اے انفارمیشن کے بغیر وجود کا خود بخود کام کرنا ممکن نہیں ہے، لیکن یہ ممکن ہو گیا ہے۔ ناظرین کرام، جون 2018 میں برطانوی سائنسدانوں کی ایک ٹیم معروف ریسرچر ایڈم ہارگریف کے سربراہی میں ریتیلی چوہوں پر تخلیق کے لیے نکلی۔ اس وقت اس کے حیرت کی انتہا رہی جب انہوں نے چوہوں کی ڈی این اے میں بہت سارے جینیٹک سیل غائب دیکھ پائے، لیکن چوہے پھر بھی صحت مند تھے۔ مثلاً چوہوں کے شوگر کنٹرول کرنے کے لیے انسولین بھرپور انداز میں پیدا ہو رہی تھی، لیکن اس انسولین کو پیدا کرنے کے لیے حکم دینے والے اور معلومات دینے والے جینیٹک کوڈ سرے سے موجود ہی نہیں تھے۔ اب وہ انسولین کس کے حکم پر پیدا ہو رہی تھی؟ اس کے پروٹین کا خالق کون تھا؟ ڈی این اے جینیٹک کوڈ کے بغیر یہ ناممکن تھا، مگر اب ممکن کیسے ہو رہا تھا؟ ناظرین، ان چوہوں پر مزید تشخیص ہوئی تو معلوم پڑا ان میں سے 87 جینیٹک کوڈ موجود ہی نہیں تھے، لیکن پھر بھی وہ بالکل صحت مند اور معذوری سے پاک زندگی گزار رہے تھے۔ اسی صورتحال نے سائنسدانوں کے ذہن میں کئی سوال اٹھا دیے۔ کیا زندگی ڈی این اے کے بغیر ممکن ہے؟ کیا ڈی این اے سے بھی آگے کچھ ہوتا ہے جو ابھی تک انسان کے احاطے علم میں نہیں آ سکتا ہے، لیکن وہ زندگی کے گہرا تعلق رکھتا ہے؟ کیا زندگی کی تعریف وہی ہے جو انسان نے صدیوں کی ریاضت کے بعد حاصل کی ہے، یا اس سے آگے کچھ اور بھی ہے؟ ناظرین، سائنسدان اس کا کوئی جواب نہیں ڈھونڈ سکے، لیکن انہوں نے قدرت کے اس کھیل کو ڈارک ڈی این اے کا نام دے دیا ہے۔ یعنی اس کا عقلی مفہوم یہ بنتا ہے کہ کوئی ایسا ذات اس کائنات میں ضرور موجود ہے جس کے سامنے قانون اور ضابطے کوئی معائنے نہیں رکھتے۔ وہ چاہے تو بغیر بادل بارش تو ایک طرف، خود انسان جس چیز سے پیدا ہوا اس کی ترتیب میں خلا پیدا کر کے اپنے وجود کا اظہار کر دیتا ہے۔
وہ ایسا اس لیے کرتا ہے کیونکہ اس نے عقل مندوں کے لیے کلی نشانیاں چھوڑ رکھی ہے۔ معزز ناظرین، اب اس پورے معلومات کی تفصیل آکسفورڈ یونیورسٹی کے ویب سائٹ دی کنورسیشن پر دیکھ سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، آپ اگر اس طرح کی دلچسپ معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یوٹیوب چینل ایکسپوز دنیا کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اپنے رائے کے لیے کمنٹ ضرور کر لیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔